الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون فسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى

جادوگروں سے جب فرآون نے پوچھا تھا بلکہ جادوگروں نے فرآم سے پوچھا کہ اگر ہم جیت گئے تو ہمیں انعام کیا ملے گا اس نے جواب دیا تھا اِنَّكُمْ اِذَلَّ کوئی الْمُقَرَّبِ کہ انعام اتنا بڑا کہ میں تمہیں اپنے مقرر بنوں میں سے بنا گا تو معلوم ہوا کہ کلب سے بڑی نعمت اور کوئی نعمت اب ہر کلمہ و بندے کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ مجھے اللہ کا قرب نصیب ہو جائے ہمارے مشائق نے اس کے ساتھ درجے بتائے سات زینے اگر چڑھ جائیں تو اللہ کو عزت کو قرب حاصل ہو سب سے پہلا زینہ ہے ادب یہ کام ادب سے شروع ہوتا ہے یہ سفر کی ابتدا ادب سے ہوتی ہے ادین و کلب ادب دین سارا کا سارا ہے نبی علیہ السلام نے اشارت فرمایا ادبنی ربی فا احسن میرے رب نے مجھے عدب سکھایا بہترین عدب سکھایا ادب النفس ایوہ الاسحاب طرق العشق کلوہا آداب <خخخ> اب اگر کوئی پوچھے کہ یہ عدب کہاں سے آگیا تو بھی دیکھئے اگر موسیٰ علیہ السلام ایک وادی کے اندر پہنچے تو رب کریم ارشاد فرماتے ہیں اے میرے پیارے علیہ السلام کا علیہ اپنے جوتوں کو اتار دیئے ان کا بے واد مقدس آپ ایک مقدس وادی طبا کے اندر موجود ہیں یہ آپ کا جوتوں کا اتار دینا علیہ السلام کا یہ ادب کی قرآنی دلیل ہے مساجر میں بھی ادب نہیں ہے ادب ہے احتیاط کرنی چاہیے تو ادب یہ پہلا قدم ہے یہ پہلا زینا ہے جتنا ادب زیادہ ہوگا اتنا انسان کا پہلا درجہ زیادہ مضبوط ہوگا پھر اس ادب سے اللہ حمد کی خصوصیات ہے ایک واقعہ ہونے لگی امام البانی مجبر ثانی رحمتہ اللہ علیہ نے اپنے بارے میں واقعہ لکھا ہے کہ میں مکتوبات لکھ رہا تھا یعنی قرآن و حدیث کی دعوت جو لوگوں کو دیا کرتے تھے مجھے بیت الخلا جانے کی ضرورت پیش آئی جب میں وہاں گیا اور بالکل بیٹھنے لگا قضاء حاجت کے لیے تو میری نظر اپنی انگلی پر پڑی تو اس میں سیاہی لگی ہوئی تھی تو میں نے سوچا کہ بھائی اگر میں یہاں پانی استعمال کروں گا تو یہ سیاہی پانی کے ساتھ بہ کر نجاست کے ساتھ ملے گی اور یہ تو وہ سیاہی ہے جو میں مکتبہ کیخنے میں استعمال کرتا ہوں تو یہ ادب کے خلاف ہے فرماتے ہیں میں نے اپنے تقاضے کو روکا اور بیت الخلاء سے باہر نکل کر پاک جگہ پر اس سیاہی کو صاف کیا اسی وقت الہام ہوا احمد سر ہندی اس ادب کی وجہ سے ہم نے جہنم کی آگ سے پیدا آنا زبیدہ خاتم نے ایک نیک عورت ہدری ہے اس نے بڑے اچھے سے کام کروائے نہر زبیدہ بنوائی اور لوگوں کی فلاح کے بڑے آدھا کام کی ہے ہوت ہو گئی خواب نظر آئی تو کسی نے پوچھا کہ کیا بنا کہنے لگی کہ اللہ تعالیٰ نے مفرد پر مادی اس نے کہا مفرت تو ہونی تھی نے نہر زبیدہ بنوائی تھی سب کو پانی پلایا تھا نہیں نہر زبیدہ کی وجہ مفرت نہیں ہوئی ایک ایسے عمل کی وجہ سے ہوئی جو مجھے یاد ہی نہیں تھا نہیں وہ کون سا عمل کہنے لگی کہ بیٹھی کھانا کھا رہی تھی لکمہ تھوڑا کہ منہ میں ڈالوں اتنے میں اذان کی اللہ اکبر کی آواز کا من آئی تو میں نے محسوس کیا کہ میرے سر کے دھپٹا پورا نہیں تھا آدھے سر پہ تھا اور کچھ آدھا سر ننگا تھا میں نے اپنی بھوک کو دبا کے لکھنے کو بیٹھ لیا اور پہلے دھپٹے سے اپنے سر کو ڈھانپا ادب کی وجہ سے اللہ کے نام اس کے بعد لکھنا کھایا فرمایا تو نے میرے نام کا اتنا اکرام کیا اس پر ہم نے تیرے سب گناہوں کی بخش <سلام> تو یہ ادب انسان کے لیے سعادت کا دروازہ ہے تو پہلا قدم ادب ہے پھر اس ادب سے ایک نعمت ملتی ہے جس کو علم نافع کہتی ہے ایک علم ملتا ہے فقط کتابوں کے مطالعے سے اور ایک علم نافع ہوتا ہے ان دونوں میں فرق یہ ہے کہ ایک معلومات ہوتی ہے جیسے بہت ساری باتوں کا پتا ہوتا ہے لوگوں کو مگر عمل کی توفیق نہیں ہوتی تو جو عام باتیں ہیں ان کو معلومات کہیں گے اور جس پر انسان کا عمل اس کو ایم میں نافع کہیں نفا دینا اس لیے انسان کئی کئی مرتبات بھی برا ہوتا ہے اللہ شاید سماتے ہیں میںفق ہوں کیا دیکھا آپ نے اسے جس نے اپنی خواہشات کو اپنا معبود بنا لیا اللہ ایسا ان ان کے وہی سے بڑا کیوں؟ کہ اس کے پاس معلومات تھیں ان میں نہیں تھا نفع نہ دینے والا ہے یہ نفع دینے والا جیب جیب ایک عجیب چیز ہوتی ہے ایک دفعہ اس عادت کو مفتی اعظم حضرت مجھ سے شکی رحمۃ اللہ علیہ کی صحبت میں بیٹھنے کی شہادت ملی تو حضرت نے حاضری سے پوچھا کہ علم کا محمود کیا ہے کسی نے کہا جاننا کسی نے کہا پہچاننا سب سب نے اپنے اپنے جواب دیے حضرت خاموش ہے نے عرض کیا کہ حضرت آپ ہی بتا دیجئے تو حضرت نے فرمایا علم وہ نور ہے علم وہ نور ہے جس کے حاصل ہونے کے بعد اس پر عمل کیے بغیر چین نہیں آتا اس کو علم نافع کہتے ہیں علم وہ نور ہے جس کے حاصل ہونے کے بعد اس پر عمل کیے بغیر چین نہیں آتی تو ادب سے انسان کو علم نافع نصیب ہوتا ہے چنانچہ ادھر بات پڑھی اور ادھر سنت سے اپنے آپ کو سجا کیا یہ طالب علم کا شعار بن جاتا ہے وہ سنتوں کا متلاشی بن جاتا ہے تو سمجھتا ہے کہ جیسے دلہن جسم کے آزاد زیورات سے سجا دیتی ہے تو سمجھتی ہے کہ میں خامل کی نظر میں خوبصورت بن جاؤں گی ایسے مومن جسم کے جن آزاد کو سنتوں سے سجا دیتا ہے وہ اللہ کی نظر میں خوبصورت بنتا ہے ادب اور دوسرا زینا علم نافع نافع یہ علم سے ہے ایک واقعہ ادر شاہ کے ایک شاگرد تھے ہمارے علاقے کے ان کا نام تھا غلام رسول علاقے کا نام تھا پونتا تو غلام رسول پونت بھی ان کا نام انہوں نے دارالبند سے علم حاصل کیا حدیث پاک کا شیخ سے بڑی محبت تھی جب دور حدیث میں تھے تو ان کو اتنی شیب رحمت اللہ علیہ سے محبت تھی کہ رات کے وقت وہ حضرت کے کمرے سے لے کے الحدیث تک کا جو راستہ تھا اس میں خود جھاڑو دیا کرتے تھے کہ میرے شیخ نے یہاں سے چل کے ہے اللہ کی شان ایک دن کپڑا نہیں تھا تو انہوں نے سر کا کاما اتار لیا جو مال باندھا ہوا تھا اور اسی سے صاف کرنا شروع کر دیا اور اللہ کی شان کے شیخ الد رحمت اللہ علیہ نے کسی ضرورت سے کھڑکی کھولی دروازہ کھولا اور دیکھ لیا بلا لیا غلام رسول کیا کر رہے ہو بتانا پڑا کہ حضرت آپ جس راستے سے حدیث پڑھانے کے لیے چل کے آتے ہیں میرے دل کی محبت ہے میں اس راستے کو صاف کر شیز نے دعا دی یہ دعا ایسی لگی کہ اللہ نے ان کو پھر علم کا جبال سے بنا دیا واپس لوٹے ان کا گاؤں مین سڑک سے تیس کلومیٹر اندر تھا تین سو تو ان کے پاس پڑھتے تھے اور ہر طالب علم بس سے اتر کے تیس کلومیٹر سر کے سامان رکھ کے پیدل جاتا تھا اور پیدل آتا تھا کھانا بھی پراپر نہیں ملتا تھا جو ہوتا تھا کھا لیتے تھے تین سب اللہ ایک مرتبہ خیر المدارس کے جلسہ ہوا تو حضرت خیر محمد جالد علی رحمۃ اللہ علیہ حضرت عبدستان رحمۃ اللہ علیہ کے خلاف آگے سے تھے بڑے علماء آگے سے تو حضرت نے سٹیج پر اعلان کیا کہ شمس شمسن غلام رسول پونٹوی تشریف لے آئے پورے ملک کے علماء موجود ہیں ان کی موجودگی میں فرمایا شمس النحا اور اللہ نے پھر ان کو ایسا علم دیا تھا فرمایا کرتے تھے کہ اگر جامی کو پوری دنیا سے ضبط کر لیا جائے اور کوئی طالب علم میرے پاس آ کر کہے کہ حضرت جامی کی ضرورت ہے میں اپنی یادداشت سے اس کو دوبارہ لکھوا سکتا یہ علم استاد کے ادب کی وجہ سے تو پہلا زینا ادب اور دوسرا زینا علم نافر ہماری احمد اللہ علیہ قرآن مجید ایسا بیان فرماتے تھے سبحان اللہ ایک مرتبہ خود فرمانے لگے کہ یہ مجھے پید اللہ سے نعمت ملی پھر فرمانے لگے تمہیں پتہ ہے کیوں میں کہیں لگے کہ نہ میں نے اپنے شہر کچیر کبھی بے وضو دیکھا نہ میں نے کبھی بیت اللہ کو بے وضو دیکھا یہ اس کی برکت تھی کہ اللہ نے کفایت اللہ رحمت اللہ تو اللہ سے پوچھا بھائی علامہ انور شاہ کشمیری رحمت اللہ انور شاہ کشمیری کیسے بنے کسی کا بڑے مفسر تھے کسی کا بڑے محدث تھے کسی کا اشعار بڑے اعلیٰ تھے حضرت خاموش ہے تو لبا نے کا حضرت آپ بتائیں فرمایا کہ ایک مرتبہ کسی نے حضرت کشمیری سے ہی یہ سوال پوچھا کہ آپ علامہ الورشہ کشمیری کیسے بنے فرمانے لگے کہ میں کتابوں کے علم ادب کی وجہ سے اللہ نے مجھے الورشہ کشمیری بنا دیا کہا کیسا ادب فرمانے لگے کہ میں قرآن مجید کے اوپر تفسیر کو نہیں رکھتا تھا تفسیر کے اوپر حدیث کی کتاب کو نہیں رکھتا تھا حدیث پاک کے اوپر کی کتاب کو نہیں رکھتا تھا کے اوپر تاریخ کو نہیں. کتابوں کے رکھنے میں بھی میں ان کے درجے کا خیال رکھتا تھا اور کتاب کو پکڑتے ہوئے ہمیشہ میں باوج ہوا کرتا تھا تو پہلا زینہ ادب اور دوسرا زینہ علم پھر اس پر تیسری نعمت ملتی ہے جس کو عمل صالح کہتے ہیں علم نافع جب بھی ملے گا عمل کی توفیق ساتھ ہوگی عمل کے بغیر خیر نہیں آئے گا بلا عمل عمل تو پہلا زینہ ادب دوسرا علم نافع اور پھر تیسرا عمل سالے. جب انسان عمل صالح کرتا ہے تو پھر اللہ رب العزت ایک اور نعمت عطا فرما دیتے ہیں اس کو حکمت کہتے ہیں وَمَنْ يُوْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوْتِيَ خَيْرًا اُدْعُ عِلَىٰ سَبِيلِ رَبِّكْ بِالْحِكْمَةِ وَالْمَوْعِدَةِ الْحِكْمَةِ یہ حکمت نصیب ہو جاتی ہے انسان کا سوچ وہاں پہنچتی ہے جہاں دوسرے بندے کی پروابی نہیں ہوتی اب واقعات تو بہت ہیں لیکن ایک دو واقعات کر دیتا ہوں امام امامیازوں کو حریفہ رکھا ایک بڑا آیا کہنے لگا باؤ اور وا حضرت نے فرمایا وین اب وہ چالیس حضرات جو مسائل کے استعمال میں ساتھ شریف تھے <سؤال> ان میں امام ابو یوسف بھی ہیں امام محمد رحمت اللہ علیہ امام زفر رحمت اللہ علیہ دعوت تائی رحمت اللہ جیسے تک کے پہاڑ یہ سب لوگ کسی کو کچھ سمجھ نہیں آیا سارا دن سوچتے کہ بوڑھے نے کیا کہا اور حضرت نے کیا کہا حضرت نے فرمایا واوین تو بڑا کہہ کے چلا گیا اللہ اب عجیب بحث ہے تو انہوں نے شام کو پوچھا کہ yaar, to to buchha, حضرت یہ اشارے سمجھ میں نہیں آئے بتا دیجئے فرمایا کہ اس نے مجھ سے سوال پوچھا تھا کیا وہ پوچھ رہا تھا کہ میں اتحیات کو ایک باؤ سے پڑھوں یا دو باؤ سے ہم اخناف جو ہیں وہ دو باؤ سے پڑھتے ہیں اللہ بس ہی تو یہ مجھ سے پوچھنے آیا تھا اور میں نے کہہ کیا بابے دو باؤ سے پڑھوں اچھا درخت تو بول جاتے ہوئے کیا کہہ گیا مجھے دعا دے گیا حضرت یہ لا کوئی دعا تو نہیں ہے فرمانے لگے ہاں قرآن مجید میں اشارہ کر گیا کہ اللہ ابو حنیفہ کے علم کو اتنا پلا دے لا شرقیت ولا قربیہ ایک آدمی آیا اور جی میری بیوی کو عادت تھی دھنیا چاٹنے کی اور میں نے اسے بڑا مانا کیا اور غصے سے قسم کھا لی، ہڈی اچارٹی بھی کلاب دے دے گا کچھ دن تو وہ باغ رہی، پھر یہ چاٹی اب طلاق واقع ہوئی ہے نہیں، جس سے پوچھتے ہیں، سب کہتے ہیں طلاق، طلاق، طلاق حضرت کے پاس آیا حضرت نے فرمایا کہ بھئی اپنی بیوی کو لوگ میں ایک سوال پوچھ گا بیوی کو لے آیا حضرت نے پوچھا کیا کیا کہ میں ہڈی اچارٹی کیسے حضرت میں نے یوں انگلی اس میں ڈالی اور جو سالان آیا ہے کیا کیا تو میں تم نہیں کیا کہ تم تو انگلی چاٹی ہے تمہیں طلاق واقع نہیں ہے یہ حکمت ہوتی ہے چنانکہ اگر انسان چار رکھت فرض ادا کر رہا ہو اور پہلی <laughs> <laughs> اتحیات میں اب بہو رسول تو پڑھے تو کھڑا ہو جائے اب وہ کہا کہ نتیم ایک مسئلہ شیعہ کہ اگر کوئی بھول جائے انہوں نے کہا اللہ پڑھ لیا کھڑا ہو گیا کوئی حل نہیں صلی پڑھ لیا پھر بھی کوئی حل نہیں اللہ بھی پڑھ لیا کھڑا ہو گیا کوئی حل نہیں امام صاحب نے فکر دیا کہ اگر اللہ مسلیہ محمد کا لفظ بھی ادا کر لیا تو اب سعد صاحب ہو گیا تاخیر دلی. اب یہ بڑا ہی خواب نبی اسلام کی جایات ہوئی تو نبی السلام نے ارشاد فرمایا نعمان میرا نام لینے پر سید صاحب کرنے کا حکم دیا تم نے تو عرض کیا ہے اللہ کے ربیخ میں نے یہ قتو دیا کہ جو شخص بھول کر رفلت سے آپ کا نام لے اس کو جائے اسلام اس کہ تم نے اچھا جواب اس کو حکمت لے دی. قریب کے زمانے میں حضرت شاہ رحمت اللہ علیہ کی مبارک زندگی کو پڑھیں آپ کو حکمت نہ آئے گی ایک بار. قریب ایک بات اور کریم کے زمانے میں حضرت رحمت اللہ علیہ کی زندگی کو پڑھ لیجیے ایسی نسطی انسان ہوتا ہے یہ حکمت اللہ کی طرف سے ملتی ہے شاید الدیب رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک انگریز آیا اپنے بچے کو لے کے کہنے لگا کیا مدرسے میں آپ لوگ بسر بھی پڑھاتے رہتے ہیں تو آپ کے بچے بس بہت ہی نیرو مائنڈ بن جاتے ہیں اور ہم اپنے بچوں کو سائنس پڑھاتے ہیں ریلی پڑھاتے ہیں یہ اوپن مائنڈیڈ بن جاتے ہیں یہ میرے بچے کو دیکھو میں سائنس پڑھا رہا حضرت نے بچے کو بلایا فرمایا کہ بھائی یہ وزو کرنے کا جو ایک تالاب تھا بھائی بتاؤ اس تالاب میں کتنے پیالے پانی مجھے تو پتہ نہیں تو حضرت نے اس کے ہم عمر ایک طالب علم کو بلایا اور اس طالب علم کو کہا کہ بھائی بتاؤ وہ منتق پڑھنے والا تھا کہ بھائی بتاؤ اس تالاب میں کتنے پیالے پانی اس نے کہا حضرت اگر آدھے سائز کا پیالہ ہو تو دو پیالے پانی اگر برابر سائز کا ہو تو ایک پیالہ پانی تو ادب پہلا دین نا اس پر علم نافع ملتا ہے علم نافع پر عمل سالے کی توفیق نصیب ہوتی ہے اور عمل سالے سے انسان کو حکمت ملتی ہے اور حکمت جب انسان کو مل جائے تو پھر اس کو دنیا کی حقیقت معلوم ہو جاتی ہے اور پھر اس انسان کو زہد فی دنیا نصیب ہو جاتی ہے ظہر فی دنیا ترک دنیا کو نہیں کہتے ترک لذات دنیا اس کو جو ہے زہد کہتے اس انسان کو پتہ چل جاتا ہے کہ دنیا یاد رکھنا جس کو اللہ و عزت کی حقیقت کا پتہ چلا وہ اللہ سے جڑے بغیر رہ نہیں سکتا جس کو دنیا کی حقیقت کا پتہ چلا وہ دنیا سے کٹے بغیر ہے تو جب حکمت ملتی ہے تو پھر زہد فی دنیا خود نصیب ہو جاتی ہے زہد سی دنیا وہ نعمت ہے کہ جس پر انسان کو بہت عجیب نعمتیں ملتی ہیں وہ کہاں میں ایک مسئلہ چلا کہ بھائی اگر ایک آدمی فوت ہو جائے اور وسیعت کر جائے کہ میری وراثت میں تقسیم کر دینا تو کیا کریں گے کسی نے پھر جواب دیا کسی نے امام امامیات ولیور ہم فرمایا کہ اس کو ہم کاشتکاروں میں تقسیم کریں گے لوگوں نے پوچھا کیوں فرمان لگے بیچارے ہل چلاتے ہیں بیج ڈالتے ہیں پانی دیتے ہیں اس کے بعد پھر اللہ پہ نظر اللہ ہمارا کام تو بیج ڈالنا تک نا اب آگے کھیتی تو آپ نے دینی ہے تو فرمایا کہ یہ تو ان میں تقسیم پھر ایک بات کری کہ اگر کوئی وسیعت کرے کہ میری وراثت دانا عقل مند لوگوں میں تقسیم کرو کسی نے کچھ کہا حضرت سے پوچھا گیا حضرت نے فرمایا کہ اگر یہ اس نے وسیعت کی تو اب اس کی وراثت کو ظاہری میں تقسیم کریں گے کیونکہ ظاہر انسان عقل مند انسان ہوتا ہے عقل مند انسان تو حکمت سے انسان کو زہد بھی دنیا کی نعمت ملی جب زہد انسان کو مل جائے تو پھر اناوت اللہ یہ ایک نئی نعمت ملتی اس کو کہتے ہیں کہ تجافی اندار غروب

ایک چھٹی نعمت ملی جس کو اللہ کہتے ہیں اور جو شخص عناب اللہ کی زندگی گزارتا ہے اس کو اللہ رب العزت ادب ہے اور انتہا قرب ہے اور جو مقربین ہوں گے سبحان اللہ عبدی بالنوافل میرا بندہ نوافل کے ذریعے میرا ایسا قرب پا لیتا ہے حتّا میں اس سے محبت, محبت کرنے لگا خوش نصیبی کی بات ہے اللہ طریقے سے محبت کرنا ہے سبحان اللہ عجیب اس لیے جنت میں تین طرح کے مہمان ہوں گے ایک مہمان تو وہ ہوں گے کہ جن کے لیے سبیل ہوگی چشمے ہوں گے اور وہاں سے پیئیں گے ایک یہ درجہ پر بکا. اور ایک وہ ہوں گے جن کو پلائیں گے غیمان وہ ان کو پلائیں گے گھر میں ایسا ہی ہوتا ہے نا مہمان تین درجے کے کچھ مہمان آتے ہیں تو ان کے لیے پہلے سے جگ گلاس رکھا ہوتا ہے بھئی ضرورت ہو تو, تو آپ ہی لیجئے اور کچھ مہمان ہوتے ہیں کہ جن کے لیے پھر آپ گھر کے بچے کو بھیجتے ہیں کہ جاؤ مہمان کو پانی پلاؤ وہ خود ڈال کے دیتا ہے پلاتا ہے اور کچھ مہمان اتنے عزیز ہوتے ہیں کہ آپ خود جب گلاس لے کے آتے ہیں اپنے ہاتھ سے ڈال کے پلاتے ہیں تو جنت میں بھی تین طرح کے بھی ہی ہیں ایک وہ جن کے لیے چشمے ہوں گے اور ان سے وہ پیئیں گے اور دوسرے درجے کے وہ لوگ ہوں گے اوپر کے درجے کے کہ جن کے لیے بلدان ہوں گے اور وہ ان کو پلائیں گے اور تیسرے مقربین وہ ہوں گے وَسَقَاهُمْ رَبْهُمْ شَبَابًا تَبُو تَبْرَدِگَارْ ان کو شراب دیتا اللہ رب العزت ہمیں اپنے مقرب بندوں میں شامل فرمائے وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ وَبِلَّهِ